بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ علی محمد و آل محمد السلام علیکم برج کا انسائیکلوپیڈیا لے کر حاضر ہوں گفتگو کریں گے برج میزان لبرا کے بارے میں کہ آپ کی کامیابی کا نقطہ توازن ہے آپ کو زہرہ کے فنکارانہ اور اپنے اندر شاندار کاروباری اور پیشہ وارانہ انداز کو میزان کے ترازو میں تولتے رہنا چاہیے آپ کے لیے یہ بات نہایت ضروری ہے کہ آپ کی زندگی کے مختلف حصول میں توازن برقرار رہے مثال کے طور پر آپ ایک ترقی پذیر کاروبار یا کریئر آپ کے لیے خوشحالی اور مسرت خیز محبت کے بغیر بیکار ہے اس کے علاوہ اس میں کوئی رومانوی آنکھ مچولی کے بارے میں بہت کچھ بہرحال میں کہہ سکتا ہوں لیکن آپ لوگوں کی زندگی پر یہ چیزیں بہت زیادہ اثر انداز ہوتی ہیں اجازت دیجیے اللہ حافظ